محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا وهادينا وحامينا وملجانا ونورنا ونور عيوننا ونور أبصارنا وشفيعنا وشفاع صدورنا يوم الجزاء. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في الكلام القديم والقرآن العظيم: استعيذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة الله مع الصابرين. وقال تبارك وتعالى في الكلام القديم في شأن نبينا حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سليم محمد عقيدة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم صلاة وسلام عليك يا رسول الله، صلاة وسلام عليك يا حبيب الله، وعلى آلك وأصحابك يا شفاعته لكل حول من الأحوال مقتهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. يا أكرم الخلق مالي من أعوذ به سواك عند حلول الحادث الأمام. ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم. يا صاحب الجمال ويا سيد البشر، من وجهك المنير لقد نور القمر، لا يمكن الثناء كما كان حقه. بعد الخدا بزرگ تویه قصه مختصر باسی بی بنا وبردر
مدد مگیو صبرس بیہ مگیو مدد نماز ان اللہ مع الصابرین بے شک شو کائنات پروردگار عالمین صبر کرن والن مرحبا کوم سر صبر کرن والن سی اللہ رب العزت اعلان عام فرماوا یہ اس سورہ فاتحہ اس اس نماز مزن چھسر نہیں پارا چھنا ایم سورہ فاتحہ برگئی چھنی نماز آدمان شیش آیت آکھ پرن ایاکا معبود و ایاکا نستعین ایاکا معبود و ایاکا نستعین اے پروردگار اشچی چینی اصر معبود عبادت کر اشچی چینی اصر عبادت کر عبادت کر و ایاکا نستعین بیچی چیوتن مدد مگان بیچی چیوتن مدد مگان اسمیش پرن سورة فاتحة سمعت إياك نعبد ونسري إياك نعبد نعبد وإياك نستعين خداي أشي جليت أخ عبادت كرا بيشي سيوتا يشرا مانا استعين نستعين أشي جليت سيوتا مدد مغا يترى برمان استعينوا بالصبر والصلاة توی مگیو مدد اخ صبرس بیر نمازی واو عاطفا چو مذبا کن صبرس تسراتس درمیان چو واو عاطفا یعنی رب فرمابا نماز اخ من مدد صبرس بیمان مدد نمازی ان اللہ بے شک شو ربی قائنات مع الصابرین کمان سجد لیکن بڑھ کرن ذکر چمہچ گڈنیت کرن ذکر جمع سی چیز ہے ربن کر چیز ہے سی چیز اخونن صبر رب اخونن صبر بی عین نماز نماز اخ صبر تو بی نماز ایم پچ رب فرمایا واحد کو تذکر کرا واحد کو اعلان کرا ان اللہ مع الصابرین خوش ممن سجا صبر کرن والے گڈنیت کچن چیز ہے ذکر دون ہوں لیکن یہ رب کائنات اس ایم پچ اعلان کر کچن اے ربا آسن کس یہ میں آئی یا ایوہ الذین آمنو استعینو للصبر والصلاة ان اللہ چھوکا ان اللہ چھو ان اللہ مگر آسن کس ان اللہ مع الصابرین والمسلین بشو صابرن سیتی بشو نماز گزارن سیتی لیکن مسلین ذکر نو رب کرن کے رب فرمان صابرین سیتی مرحبا رب فرمان صابرین سیتی لیکن خود فرمان بشو سیوتن پرتکا منا خدا ایس اے ربا اشی سیوتن مدد مگا چنی اشی عبادت کرا یت فرمون توی منجو ایمان والو یا ایوہ ناس لکے ایمان والو توی منجو مدد کات نماز ونیواز سری سبس نماز منجو مدد اگر عقل عام عقل آش علم آش لکے تمس نزدیک یس ام دروے آیت پر آیتن دون گشا تکرار کن میں مگر قرآن چھو لا ریب فی ہدل للمتقین آتمو چھو شک و شبہ لیکن وہی یہ مثل ارباش سپری گھرنچ آیت تھی سپری دریم آیت تھی سپری امبدن اللہ ولی الذین آمنوا لیخرجہم من الظلمات الى النور سپری آیت تھی انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا گو علم یسن آشی اگر سو قرآن کوتا ہی پائے اگر سو قرآن کوتا ہی پائے میں تو تے اگر حافظ کا آش حافظ کا سوارا اس قرآن ہے سوری آگے اس قرآن پاک زبانی کا جا دل اسمت سین اسمت آشوارا حافظ قرآن کا حافظ لیکن فرمانا یہ مثل علم آش
رب چو قرآن سی مز فرماور یدل بہی کثیرا و یحدی بہی کثیرا یہ قرآن پران گئیڑ گمراہ یہ قرآن پران لوگ آئیڑی آو ہدایت تغیون یس قرآن یہ کائنات
چھو سبب ورائی کہیں کی شائع کہیں کی چیز ممکن اتبا لیش شبران موت کن شبران اللہ تعالیٰ ذات الزلجلال حضرتی اللہ جلال انا سوشنا دیوان کیف تکفرون سکت پوٹھن جتلاو علاج پرمو سمم یمیتکم سمم یحییکم اخس یس رب یہ ربن سے زندگی چھلے جسمس اور یس سے موت دی اور موت پت بیچ سے خراب کری گویا کہ موت دیوان وول چھو ذات الزلجلال حضرت جی اللہ جل شان مگر ایم خاطر کو شون تھومت منتخب کرے حضرت اسرائیل اور یہ واسری حضرت اسرائیل اسرائیل السلام کیا نیوا کرے روح شاز نیوا کنا روح شنوان قبض کرے کوس حضرت اسرائیل السلام پان شون رب نیوا کیا اگر نئی ولی علم اس یس ولی یمس علم اس اخ اندر تاکہ فرق کری کے گویا کہ کہہ کر اعلان خدائی شمارا یہ دے پس اسرائیل کیا شتر کر رہا اگر خدائی شمارا یہ اسرائیل اس کیا شتر پر دور دور کر رہا اسرائیل کیا شتر پر تھومت رو قابض کر رہا گور رب شمار دیوا مگر ام خاطر کچھ تو حضرت اسرائیل اتنے پوچھن رود کچھ تا ذات الزلجلال حضرت اللہ ام خاطر کچھ شم دولت میکائیل علیہ السلام رزق کچھ دیوا رب الزلجلال بغرا مسکر کچھ دولت میکائیل ہنی سر اسلام سبحان اللہ گویا کہ اتنے پوچھن رب کائنات شامل عملان ہز خبر چسنا سوچ سوری معلوم سوری شوشا مگر توت این پتتی چھ پروردگاری عالمینن کے فرشت تھیمت یم سانی رجسٹر یم سانی عمل چھ پیش کرن بدر باری ذات الزلجلال حضرت اللہ بار نکر گستن بکی یہ دل موضوع ربی کائنات چھ فرمان چمان مدد کا سبرز بیمان مدد کا نماز اے ربا کیا چھ دوپن یہ سبر چھ سچیز یہ نماز چھ سچیز یم سچن سے میون قرب حاصل گچھی سبحان اللہ مرحبا یم سچن میون قرب حاصل اور یم سچن کو میانی بند چھ قریب گچھی یم سچن سمی قریب گچھی سبحان اللہ یم سچن میانی بند چھت میں درمیان یم حجابات چھ اے میانی بند اگر سے نماز مدد مدد یعنی نماز ادا کرک سبرس مدد مدد سبرا مدد مدد رب چی فرماون یم حجابات چاہیدن چشمن پر چی ایم کرے بدون ایم حجابات ہٹا بھئی سبحان اللہ مرحبا ایم حجابات ہٹا بھئی ذات الزلجلال حضرت گویا کہ عزیز آلی مطلب دوائی فرمو کائنات نبی تائیدار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمو قومیانو صاحبو یہ نماز ایم ذکر کیا شرک کائنات فرماون عطیم الصلاة و عطم دکاتا ورکاو مار راکعین رب الزلجلال چی فرماون احکام نماز ادا بیت زکات اور بیوان رکو کر نماز خطر نماز خطر چھو کائنات و نبی فرماون میون امتی کیا گسا کھڑا کھڑا گسا یعنی تکبیر تحلیم اللہ اکبر شکران کیا کران تکبیر اللہ اکبر شکران نیت کرن نماز خطر یلی میں کھڑا گو فرماوا رب کائنات سند یم تی فرشت آسمان مرش ایم چھ ایمس بند سند آت نماز لاغنس پیٹھن رشک کرا سبحان اللہ کیا کرا رشک کرا گویا کی رشک کیا عشق کرا یلی برکنیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امتی کیا شلا گا نماز شلا گا دیکھا یہ کائنات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماوا یلی معراج اس کوتس کوت معراج اس میں وچ گڑنیچ آسمان ایک فرشت ایموچ میں ایک سی طریقہ سے عبادت کر ایموچ میں ایک سی طریقہ سے مزر عبادت کر ایمو یاش ایت کوچن کریت ایمی آئیشی مربی قائد آسان تصویح بیان کر
دین آسمان چھ قیامت مت ایم چھ ایم آلی چھ وزن من قیامت کی صبح اسمان کیا کرا اتھے پوٹن عبادت کرا خدا اس اگر آسمان ایک وچھم رکو اس مت عبادت کرا اگر آسمان ایک وچھم سجد اس مت عبادت کرا اگر آسمان ایک وچھم قوم اس مت عبادت کرا اگر وچھم جلس اس مت عبادت کرا بیتو یہ اس عبادت مچھان مچھان گوز یکوش فرماوا جلت کائنات النبی کود کود فرماوا کائنات اگتاری داری کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرماوا یل میں ام ملائکہ ام پرشتنوش ام وچو ملکہ لگ عبادت کر میں بو خیال میں دو مولا کیا سیدم یلیس امت ساخ عبادت ہا یت مزیم سارے عبادت جمع آسا سبحان اللہ یاد مزیم سارے عبادت جمع آسان جمع آسان ہے یعنی قیام کیا شے رکو کیا شے سجدہ کیا شے تشد کس حال کس مزید بنید بیران جہی کیا شے کائنات نبی شو خیال لے کر یہ باتیں شو بدل باری ذات زل جلال حضرت اللہ جلد ذکر ہو جلد جلال رب زل جلال چس فرمان اے میانی محبوب آج شو عربت میں نزد دربار اسمت میں من کیا گلوئر ہے کائنات اگ نبی شارس کرنا اتحیاتو للہ والصلوات والطیبات یتوی ربی زلجلال چکوزر کائنات اگ نبی زلجلال چکوزر فرماوت اے میانی محبوب یدر حدیو سبی بارغای مزرع مربوس السلام محبوب درمیان ویشو کلام یارس یار درمیان خالصات اگرام شس فرماور السلام علیکہ یہا نبی یہا یتحیات اللہ ایو السلامات و طیبات یہ ملکائنات درمیان جکر پہنچا مانسان یہ نماز مزر السلام علیکہ یہا نبی یہ دعاق جمع کرنا کات مزر نماز مزر نماز سبحان اللہ یوس خیال یور یوار یوار اسوی درس مزیوا کہ یم عبادت بسن جمع آسمی اکسی تات مزر یوس مینس امتس مز آشے اے میانی محبوب نیر نماز ہے پنسا نماز ہے دس اے میانی محبوب یم انسان یس عبادت چھے یس سوری عبادت کرمی جماعت نماز مزر سبحان اللہ سارنی ہز عبادت کرمی جماعت نماز مزر اے میانی محبوب نیر تا یمساتن شون مجی نماز خدر خیاج رسا آسمانی خیشت آسر ایمس نماز مرن ویس بجر رشک کرا سبحان اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر توید پر انسان اس اگر تو پر بان پرزنام ایشو تیلی فرشت سن خطی عالا ایشو تیلی فرشت سن خطی عالا مگر گسر نساس انسان اللہ اکبر نزد المجالی صدر فرماما روایت علامہ عبدالرحمن صفوری شافعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اعلان فرماما فرماما بنی اسرائیل اس نظر شخصا جو بیان کرن محمد یا ربی صلی اللہ علیہ وسلم بنی اسرائیل اس مزوز ایمس اس گرواجی میں اس مزوز کہ اس پانیس وقت کس پیدن اس پر ایمان یہ اس نماز پر کیا اس پر سیون پر نبادت آسی یو سے ایمس خاندار اس یہ اس بڑھ زنی شیر بھی روشی یہ اس ایمس دیوان نماز پرن یہ اس ایمس دیوان عبادت کرن یہ اس ایمس دیوان ریاضت کرن یہ اس پرچگیس انسان تو نماز لگے پرن یہ اس ایمس کرن کا کورن یہ اس ایمس پر ظلم و تشدد کرن لیکن یہ بھائی کلم مطرائی ہوس پر آسو رسول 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 نماز اگر تو یہ ایمس شرارت خلق دبن بسر نیدہ پاکن این ان کے اتھامت بعض روایت المزید سن سن کے چیز انہا بوجھ انہا کیا انہا یہ حدیث تھول گروائی نیش
سوری مسجد یتھ منز نماز اوس
Mazhar
سجدس منزل آخ بند شو حسان یہ چھو پران کیا سبحان ربی العالی سبحان ربی سبحان ربی فرماوان ایمش چھو ربی زلجان فرماوان تُل سریناز تُل تُل پرن کل تُل نیر چانین تمام گرہن قرم مرفی سبحان اللہ چانین تمام گرہن قرم مرفی تکیہ ہے کہ یہ صحیح عبادت یہ صحیح عبادت یس محبوب اس کے لئے میراج اس مزن تب نماز آئی پد گوڑا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گوڑا چھو کائنات و نبی عد چھنے اللہ گوڑا چھو کائنات و نبی پادشا نماز گوڑا چھو نماز دو پچھو نبی دا گوڑا چھو نبی پچھو نماز دیان تھو تکیہ جی بڑھائی نے نماز کیا بلکو صاحب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور جن نماز چھا نبی صلی اللہ خیال از بلے ہوئی کہا نبی صلی اللہ خیال جلی کائنات ہوئی پروردگارم فرموش نیر محبوب کس نماز پانچا کس نماز پانچا پانچا نماز اچھا علماء فرماوا یہ انسانے کے جنہاں نے یہ جوان کے نور یسیو دین ہے آمد چھے حدیم نور دین آز بران چھے یہ مانا کہ وسیل چھو جائز وسیل نسا چھو قطعی جائز کے علماء فرماوا دیمان چھن تلی پانچا ہی نماز پڑھنی کے دیمان چھو پانچا پڑھنی کیا جی نماز بھی وسیل صرفی کا آتماز بنیا وسیل کچھ حضرتی موسیٰ اور یہ من حیات النبیس یہ من دفن نبی راوت مغلیا وقت بوجید پر تمن تیچھا پنسا نماز پرنے تکیا جی تمن چو گوڑا انکار کرو موسیٰ سائز ساس وری کمی دنیا مل رام تس اما اگر نبی پنسا نماز جاتا ہو موسیٰ اید رحمو دو شیدہ پرنے شریعی کیا ہو سکتا ہے یہ کیا ہو سائے تھے؟ علماء فرماوا گویا کہ کائنات ایک ربم فرمائیس یہ تو کائنات ہم نے بھی آدھ بھرا ہے کاش پنسا نماز میں امت پڑھے سواب کی میں دیکھواریا کائنات ایک پروردگار پرموز محبوب کیا شک سوچا نیرحض نیرحض کر نماز ہی عرض کا نکری نماز ہی عرض کا سواب کل میں نکا یس چور امتی پانس نماز پڑھی تیمیس چو پانسا ہمین سواب سبحان اللہ ایشا برکت ایشا برکت آخری شباق بس ایک پر قدر اجتدا ترمیزی شریف اسم جلی شباق حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ در خدمت عردش محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ابو زوری عرض کرن تو ای پریو تیم ارچ پرن سارے نماز نبی صحب شک تومن تو انفی نعوذ باللہ تیمان متعلق شک قرآن دبر ومن الناس من یقول آمننا باللہ ومن یوم الاخر وما هم بمؤمنین سمنہ متعلق شک خدا فرماوان فویلن للمفلین ایم نماز گزار چھو ضرورت پروردگار اس ایم چھو ضرورت پروردگار اس فرمانا ابو حریرہ آو ایم سلوش خزر کیا خزر ہے تا قریبا فرمانا کیلو یا دوڑ کیون خزر ہے تا آو کود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تلاز بڑھ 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 کود آو دربار بڑھ دربار حضرت محمدی عربی صلی اللہ علیہ وسلم عرض کرن محبوب یمن خزرن کرتو برکت و دعا یمن کرتو برکت و دعا یمن کرتو دعا فرماما کائنات ایک نبی انفور یمن دعا یمن کرن دم دم کا تھا خوخ دیناس دست ناس لیکن یمن تو دبنس اے ابو حریرہ گھنی یوز اکیس تھیلی مزن دبنس تھاو سایی کم رسید گنیت میر کی ابو حریرہ فرماما بوشوس ایمزر یہ تھو میں گڑیت بوشوس ایمز خزر کڑا دکھا ہوا خزر کڑا دکھا ہوا خزر کڑا دکھا ہوا کلو یا ڈوڑ کلو فرماما کلو یا ڈوڑ کلو فرماما زہات کلو بھر گئی میں سبحان اللہ کس کلو زہات کلو سات جی من غلیبان اخ من غلیبان سات جی کلو فرماما زہات کلو بھر گئی میں ایمزر امبر کریمہ شاہبن یہ سیوان مناوش ہمیں سوڑ دیوان کس کلو زہد کلو زہد کلو برگر کیمہ
لیکن اور فرماوا ارے یہاں تیری عقل کی نہیں چلنے والی ہے یہ مصطفیٰ کا ہاتھ ان کے ساتھ مس ہو گیا ہے یہ جو دعا کرن وہ رات محمد یا نبی ہے فرماوا اگر تو وہ ہرا سبو بار بڑی ہے رود اس میں خزر کیا سبحان اللہ یہ روز نہ کام کا شاہ کے مگر یہ شاطن عثمان سے یہ دنیا کا بیڑا سوالیا یہ خزر نکالوس اكو ادم عثمان سن نیرو زغم اكو عثمان سن جدوئی ہو بے ایک خزر چلن یس ادا سن در اس محلے دی علی اللہ شب کو رمز لالی کے کل ذات پا اللہ تعالیٰ
بنی نش کی نماز اللہ تعالی دی نش نماز پڑھو صلی اللہ تعالی علیہ خیر خلق محمد و علی و اصحاب اجمعین.